बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड इवनिंग एवरीवन। मैं हूं आपकी होस्ट फिजा मुनीब और मैं लेकर आई हूं आपके लिए एक ऐसा शो जिसका नाम है देखो और जीतो, जो कि हम लेकर आते हैं रोजाना आपके लिए और आपके पास 5 से 6 बजे तक। कोहिनूर की स्क्रीन, कोहिनूर टीवी आपको मौका देती है बहुत से गिफ्ट हैम्पर्स जीतने का, इनामात जीतने का। और ये इनामात आप किस तरह से जीतेंगे? ये इनामात जीतेंगे आप सिर्फ और सिर्फ एक व्हाट्सएप नंबर के थ्रू। बिल्कुल जी, थोड़ी देर तक आप देखेंगे एक व्हाट्सएप नंबर जो आपकी टीवी स्क्रीन पर आ जाएगा। वो व्हाट्सएप नंबर आपने करना है अपने मोबाइल फोन में सेव। हमारा व्हाट्सएप नंबर 0313436888 है हमारा व्हाट्सएप नंबर। उसको करेंगे आप अपने मोबाइल फोन में सेव और वही मीडियम बनेगा आपसे और हमसे राब्ता करने का। और वही एक मीडियम है जिसके थ्रू आप जीत सकते हैं बहुत से इनामात। और आज के दिन हमारे पास एक गेस्ट भी मौजूद हैं और मैं बिल्कुल तारुफ भी उनका आपसे करवाऊंगी और उनका नाम है फारूक शाहद। कैसे हैं फारूक? मैं ठीक ठाक, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? मैं ठीक ठाक हूँ। बिल्कुल जी, ठीक ठाक। और जो फारूक शाहद हैं, इनका ताल्लुक जो है वो पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री से है। मोर देन 100 मूवीज़ में इन्होंने काम किया हुआ है। बहुत ही मारूफ सिंगर हैं हमारे पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के और बहुत ज़्यादा सर्व किया है इन्होंने हमारी इस इंडस्ट्री के लिए। तो और कुछ बताएं आप अपने काम के हवाले से और अपने बारे में। जी, मैं तकरीबन 90 से लेके 2000 तक के एरा में मैंने तकरीबन 100 फिल्मों में गाने गाए और इसमें 4 फिल्में जो ऑल टाइम लेजेंडरी हमारी एशिया की सबसे बड़ी सिंगर मैडम नूर जहाँ के साथ मैंने गाने गाए और बहुत सारा काम किया पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के लिए। एक एल्बम भी लॉन्च किया थ्रू आउट द वर्ल्ड, इंडिया से रिलीज़ किया था उसको और पाकिस्तान में बाद में रिलीज़ हुआ। और क्या नाम है, अभी हमारी लेटेस्ट जो मेरी मूवी थी वो सैयद नूर की वोटी लेके जानी है, उसमें गाने मैंने गाए। और क्या नाम है, एक नया एल्बम आजकल तैयार कर रहा हूँ और बहुत से यानी कि जिंगल्स, बहुत सारे स्टेज प्लेस, काफ़ी में प्लेबैक म्यूज़िक भी दिया, गाने भी गाए अल्हम्दुलिल्लाह के। अपनी अभी तक की उम्र में मैंने अपनी उम्र से ज़्यादा काम कर लिया। बहुत ज़्यादा मज़ा आया मुझे पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री में काम करने का। और मैं और जॉन रैम्बो इकट्ठे पाकिस्तान में फिल्म इंडस्ट्री में आए और उसकी पहली फिल्म, मेरी पहली फिल्म मुंडा बिगड़ा जाए और बेटा, बेशुमार फिल्में जिनमें मैंने प्लेबैक सिंगिंग की और पाकिस्तान के सारे म्यूज़िक डायरेक्टर्स के साथ काम किया अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल जी, और बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ पर आए। और इस गेम को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले तो योम कायदे आज़म जो है वो मैं आप सबको मुबारकबाद उसकी देना चाहूँगी और इसके अलावा मुबारक देना चाहूँगी क्रिसमस की। बिल्कुल जी, 25 दिसंबर है आज, क्रिसमस का दिन है, छुट्टी है, सबको एंजॉय कर रहे हैं। हमारे व्यूवर्स घर में मौजूद हैं, बैठे हुए हैं, हमारा शो एंजॉय कर रहे हैं। और वो हजरात, छोटे बच्चों को तो बिल्कुल उनकी वेकेशंस जो हैं वो जारी हैं 10-15 दिन की छुट्टियों पर हैं, वो विंटर्स वेकेशंस होती हैं। लेकिन जो हमारे दूसरे व्यूवर्स हैं जो काम कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में या फिर हमारे जो मर्द हजरात हैं जो बाहर जाके काम करते हैं, आज उनकी भी छुट्टी है और घर में बैठे हुए हैं, वो इस छुट्टी को एंजॉय कर रहे हैं। क्योंकि सर्दी इतनी ज़्यादा है कि बच्चों को बाहर लेकर जाना ज़रा मुश्किल हो जाता है। छोटे बच्चों के साथ जब आपकी फैमिली होती है, बच्चे होते हैं, तो उनको लेकर जाना कहीं बाहर, एक ट्रैफिक बहुत होता है। ट्रैफिक के अलावा अगर हम मौसम की बात करें तो सर्दी बहुत ज़्यादा है जिसकी वजह से हम बच्चों को स्पेशली बाहर लेकर नहीं जा सकते हैं, बड़ा मसला हो जाता है। तो घर में रहकर क्यों ना हम एंजॉय करें अपनी इस वेकेशन को। एंजॉय करने के साथ साथ हम देखें अपना ये शो जो कि हम लेकर आते हैं रोज़ाना 5 से 6 बजे तक। ये एक ऐसा टाइम होता है जब आप अपनी फैमिली के साथ मौजूद होते हैं और क्वालिटी टाइम दे रहे होते हैं अपनी फैमिली को। बिल्कुल जी, आप वो टाइम दें, हमारा शो भी देखें, इस पे पार्टिसिपेट भी करें और जीतें बहुत से इनामात। और वो इनामात आप किस तरह से जीतेंगे वो भी मैं आपको बताऊंगी। हमारे सेगमेंट्स होते हैं जिसमें पार्टिसिपेट करके आप जीत सकते हैं ये इनामात भी। और इसके अलावा अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं आपको कहूंगी कि आप हमारे स्टूडियो में आए तो फिर ही मैं आपको ये इनाम दूंगी, जी ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। आप अपने घरों में ही बैठें, अपनी फैमिली को टाइम दें, आपको कहीं पर भी उठकर आने की जरूरत नहीं है। या फिर मैं आपको कहूंगी कि आप शॉपिंग करें या पासेस लें या कूपन्स लें, तभी आप हमारे इस गेम शो का हिस्सा बन सकते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी कुछ भी नहीं है। आप सिर्फ और सिर्फ हिस्सा बन सकते हैं और पार्टिसिपेट कर सकते हैं हमारे शो में एक व्हाट्सएप नंबर के थ्रू जो कि आपकी टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, आ रहा है 0313436888 हमारा व्हाट्सएप नंबर है। इस व्हाट्सएप नंबर के थ्रू आप करेंगे हमसे राब्ता और फोन या मैसेजेस आप बिल्कुल नहीं करेंगे क्योंकि फोन या मैसेजेस हमारे आप
کہ ہمیں ملتے نہیں ہیں, واٹس ایپ کے ہی تھرو آپ کریں گے ہم سے رابطہ, آپ کریں گے ہم سے بات چیت. اور اس کے علاوہ اگر آپ ہمارے جو آج کے گیسٹ ہیں فاروق شاد, اگر ان سے آپ کوئی فرمائش کرنا چاہتے ہیں, کوئی گانا ان کا سننا چاہتے ہیں, تو بالکل آپ وہ بھی کر سکتے ہیں. آپ اسی واٹس ایپ نمبر کے تھرو ہمیں بتا سکتے ہیں. کسی بھی قسم کی آج اگر آپ کی فرمائش ہے تو ہم وہ بھی آپ کی پوری کریں گے اور آپ کو دیں گے بہت سے انعامات بھی. اور اگر میں سیگمنٹس کے حوالے سے بات کروں تو ہمارے 3 4 5 سیگمنٹس ہوتے ہیں جن پہ ہم آپ سے پوچھتے ہیں, کچھ سوالات پوچھتے ہیں. کوئی سیلفی سیگمنٹ ہوتا ہے, مطلب آپ کے اپنے مرضی کے مطابق بہت سے سیگمنٹس ہیں جن میں پارٹیسپیٹ آپ نے کرنا ہے اور جیتنے ہیں انعامات. اور وہ سیگمنٹس کیا ہیں بالکل ان کے بارے میں آپ کو بتاؤں گی, کیونکہ بہت سے ہمارے نیو کمرز ہوں گے, نیو ویورز ہوں گے جو آج بیٹھے ہوں گے, ہمارا شو دیکھ رہے ہوں گے, انجوائے کر رہے ہوں گے, اور جب ان کو یہ پتا چلا ہوگا کہ صرف ایک واٹس ایپ نمبر کے تھرو آپ جیت سکیں گے بہت سے انعامات, تو ان کا جو انٹرسٹ ہے وہ زیادہ ہو گیا ہوگا. کیونکہ جو ہمارے روایتی طریقہ کار پر چلتے ہیں شوز, ٹی وی شوز, گیم شوز آپ نے دیکھے ہوں گے اور کس طرح سے ہوتے ہیں. آپ کو پاسز لینے پڑتے ہیں, ریفرنسز لڑانے پڑتے ہیں, پھر آپ کو وہاں پر جانا پڑتا ہے, 4 5 6 7 گھنٹے کا ٹائم دینا ہوتا ہے وہاں پر, اور پھر بھی لازم نہیں ہوتا ہے کہ آپ کو وہاں پر گفٹ ہیمپر آپ جیت کر ہی گھر میں واپس آئیں گے. بالکل یہ لازم نہیں ہے. تو وہی جو لک ہے آپ گھر میں بیٹھے ہوئے بھی آزما سکتے ہیں. اور کس طرح سے آزما سکتے ہیں؟ صرف اور صرف واٹس ایپ نمبر کے تھرو, جیسے کہ میں آپ کو بتا چکی ہوں. تو سیگمنٹ کے حوالے سے تو بالکل میں آپ کو بتاؤں گی, ان کے بارے میں انٹروڈیوس بھی کرواؤں گی, لیکن اس سے پہلے جو ہمارے معزز مہمان ہمارے پاس موجود ہیں فاروق شاد, ان سے ہم سنیں گے ایک ان کا گانا اور یہ ہمیں سنائیں گے اور لطف اندوز کریں گے اپنی بہت شکریہ شاہد, آپ نے کیا ہمیں واقعی ایک بہت فاروق شاہد. میں ان کی گانے میں اتنا وہ چلی گئی تھی, اتنی خوبصورت آواز ہے ان کی کہ مجھے جو ان کا آواز ہے وہ ذرا میں ہو گئی اور نام سے آپ کے ہو گیا, I'm so sorry. فاروق شاد سی بہت اچھا لگتا ہے ہمیں جب ہمارے کام سے لوگ ہمیں پہچانتے ہیں اور جب ہم وہ کام کرتے ہیں اور کام کے تھرو ہمیں لوگ جانتے ہیں, پہچانتے ہیں. بالکل جی, اور بہت مبارک ہو آپ کو بھی. اور آج ہے چھٹی کا دن بھی ہے, 25 دسمبر بھی ہے, اور قائد اعظم ڈے بھی ہے آج, اور کرسمس ڈے بھی ہے, اور مبارک ہو آپ کو بہت بہت. گھروں میں بیٹھے ہیں ہم اسی لیے لے کر آئے ہیں اپنے ان گیسٹ کو, تاکہ آپ گھروں میں بیٹھے ہوئے لطف اندوز ہو سکیں اور اس موسم میں آپ کو گھر کے باہر نہ جانا پڑے, بلکہ آپ گھروں میں ہی بیٹھے ہوئے انجوائے کر سکیں. ہمارا شو بھی, انٹرٹینمنٹ بھی ہم لے کر آئے ہیں آپ کے لیے. اور سیگمنٹس کی ہم بات کر لیتے ہیں. سیگمنٹس جو ہیں ہمارے, جیسے کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ جو ہمارے سیگمنٹس ہیں جس میں پارٹیسپیٹ کر کے آپ جیت سکتے ہیں بہت سے انعامات. اگر ان سیگمنٹس کو ہم سٹارٹ کریں تو اس سے پہلے میں آپ کو بریفلی بتا بھی دیتی ہوں کہ کس طرح سے آپ پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں. ابھی تھوڑی دیر تک میں اپنے اس سیگمنٹ کا آغاز بھی کرتی ہوں, چلاتی ہوں اپنی اسکرین پر تاکہ آپ دیکھ سکیں گے بھی وہ سیگمنٹ کو. تو سب سے جو پہلا سیگمنٹ ہمارا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے سیلفی سیگمنٹ. اور سیلفی سیگمنٹ میں آپ نے کیا کرنا ہوتا ہے, آپ نے لینی ہوتی ہے سیلفی, خوبصورت سی پیاری سی, اور کر دینی ہوتی ہے ہمیں سینڈ ہمارے اس واٹس ایپ نمبر پر جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی ٹی وی اسکرین پر. لیکن سیلفی کے لیے ہم آپ کو یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ وہ سیلفی آپ لیں گے کوہ نور کی اسکرین کے ساتھ. بالکل جی, سیلفیز تو آپ نے لینی ہے, لیکن لینی ہے کوہ نور کی اسکرین کے ساتھ. اور 24 گھنٹے میں آپ کسی بھی ٹائم یہ سیلفی لے سکتے ہیں. بالکل لازم نہیں ہے کہ 5 سے 6 بجے تک جو ہمارے شو کا ٹائم ہوتا ہے آپ اسی ٹائم پہ لیں گے سیلفی. نہیں جی, 24 گھنٹے میں جب آپ کو لگتا ہے تیار ہیں آپ اور ریڈی ہیں بالکل سیلفی لینے کے لیے, تو آپ نے صرف کوہ نور کی اسکرین کو سوئچ ان کرنا ہے اور اس کے بعد آپ نے لے لینی ہے سیلفی. یہ وہ صبح کا ٹائم ہے, رات کا ٹائم ہے, یا ابھی جیسے کہ آپ گھروں میں موجود ہیں, ہمارا شو تو انجوائے کر رہے ہیں, لیکن اس کے بعد اگر آپ کا کہیں جانے کا پلان ہے, آپ تیار ہوں گے. تیار ہونے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, بس 2 منٹ کا کام ہے. آپ نے صرف اور صرف ٹی وی کو آن کرنا ہے, کوہ نور کی اسکرین لگانی ہے, اس کے ساتھ آپ لیں سیلفی, اپنی بھی لیں, اپنی فیملی کے ساتھ بھی لیں, اور کر دیں ہمارے اس واٹس ایپ نمبر پر سینڈ. اور اگر آپ کی سیلفی ہمیں پسند تو آتی ہیں, ہر کسی کی سیلفیز ہمیں پسند آتی ہیں, لیکن کوئی ٹیکنیکل ایشو نہیں ہوتا ہے, آپ کی لائٹ کا کوئی ایشو نہیں ہوتا, اور سیلفی بالکل کلیئر ہوتی ہے, بلر نہیں ہوتی, ریزولوشن کا ایشو نہیں ہوتا, تو ڈیفینیٹلی ہم اس کو چلائیں گے. اور آج بھی ہم چلاتے ہیں سیلفیز, تو آپ کو دیکھنے سے زیادہ آئیڈیا ہوگا ہمارے جو نیو کمرز ہیں کہ کس طرح سے سیلفیز لی جاتی ہیں اور سینڈ کی جاتی ہیں. تو میں اپنی ٹیم سے کہوں گی کہ سیلفیز چلائی جائیں پلیز. اور یہ سٹارٹ ہو گئی ہیں ہماری سیلفی, اور بچوں سے ویسے آغاز ہوتا ہے, لیکن یہ بچوں کے ساتھ آج بڑے بھی پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں, اور بہت اچھا لگتا ہے ہمیں جب بچوں کے ساتھ اور ہر ایج گروپ کا
جو بندہ ہے وہ پارٹیسپیٹ کرتا ہے جب ہمارے اس سیگمنٹ میں, تو ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے. چھوٹے بچے زیادہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں, وہ اپنے آپ کو جب اسکرین پر دیکھتے ہیں اور بڑی اسکرین پر دیکھتے ہیں تو ان کی جو خوشی ہے وہ دوبالا ہو جاتی ہے. ہمیں اس طرح کی بھی سیلفیز موصول ہوتی ہیں کہ جس میں جیسے ابھی ہم نے سیلفی چلائی اور اس کے ساتھ دوبارہ انہوں نے اپنی سیلفی کلک کی ہوتی ہے, اور نہ صرف ہمیں بھیجی ہوتی ہیں بلکہ آپ اپنی سوشل میڈیا پر بھی سائٹ پر بھیجتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ جو ہمارے فیملی ہے, ہمارے فرینڈز ہیں, وہ اس کو دیکھیں, اس کو سراہیں اور اس کو اپریشیٹ کریں. اور بچوں سے زیادہ بالکل جی بڑوں کے لیے بھی بہت اچھا یہ سیگمنٹ ہے, کیونکہ جب بچوں کی وہ پکچرز تو سینڈ کرتے ہیں تو ان کو خوشی ہوتی ہے جب ان کے بچوں کی پکچرز چلتی ہیں. تو ماں باپ کے لیے اپنی خوشی سے زیادہ بالکل جی بچوں کی خوشی زیادہ ہوتی ہے. اپنی بھی پکچر سینڈ کرتے ہیں. بعض تصویریں اور بعض سیلفیز تو ہم نے ایسی دیکھی ہیں کہ پیرنٹس اپنے بچوں کے ساتھ لے کر جو ہے وہ پکچرز لے رہے ہوتے ہیں. تو آپ بھی لے سکتے ہیں, جیسے کہ آپ نے دیکھا اسی طرح سے سیلفیز لینی ہے. بہت ہی آسان کام ہے, کوئی مشکل کام نہیں ہے. صرف آپ نے اسکرین کو لینا ہے اور اپنے آپ کو سیلفی کلک کرنی ہے اور ہمیں کر دینی ہے سینڈ. جن کی آج سیلفیز چلی ہیں ان کو تو آبویس ہے کہ خوشی ہوگی, لیکن جن کی سیلفیز نہیں چل پائی ہیں وہ دوبارہ سے ٹرائی کریں گے, ہمیں بھیجیں گے اپنی سیلفیز. ہم بالکل کل کی دن اور کل پھر آپ کی وہ سیلفیز چلائیں گے. آگے بڑھتے ہیں اور اگلا جو ہمارا سیگمنٹ ہے وہ ہے کوسچن اینڈ آنسرز کا سیگمنٹ. تو فاروق, اگر میں آپ سے پوچھوں کہ آپ کا جنرل نالج کیسا ہے تو آپ کو کیا لگتا ہے, آپ کا کیسا ہے؟ آپ نے کبھی پارٹیسپیٹ کیا اس طرح کی گیم شوز میں؟ پارٹیسپیٹ تو کیا ہے, لیکن آپ کا فارمیٹ جو ہے مجھے بہت پسند آیا ہے کہ میں کوشش کروں گا کہ اپنے اس ریکال میموری میں وہ سوالات جو ہیں جو آپ کریں گے اس کا جواب دینے کی کوشش کروں گا. بالکل جی, اور فارمیٹ بالکل ہمارا بہت اچھا ہے, یونیک فارمیٹ ہے, اور یہ ہم آپ کی سہولت کے لیے ہی لے کر آئے ہیں تاکہ آپ گھروں میں بیٹھے ہوئے نہ صرف انجوائے کر سکیں بلکہ جیت سکیں. اور فاروق, اس کی ایک اور بہت ایک اچھی بات ہے, وہ یہ ہے کہ نہ صرف آپ گفٹ ہیمپر جیتتے ہیں بلکہ آپ گھر پہ بیٹھے ہوئے گفٹ ہیمپر وہ موصول بھی کرتے ہیں. مطلب گفٹ ہیمپر جیتنے کے بعد آپ کو گفٹ ہیمپر کے لیے بھی کسی قسم کی دگ و دو کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. آپ کو بالکل یہ کرنا نہیں پڑتا ہے کہ آپ پھر ریسیو کرنے کے لیے ہمارے اسٹوڈیو میں آتے ہیں یا کسی قسم کی ٹرانزیکشن کی ہم بات کرتے ہیں یا ہم آپ کو کہتے ہیں کہ کوئی لوڈ کروائیں یا پیسوں کی ٹرانزیکشن کریں تبھی آپ کا گفٹ ہیمپر آپ کو ملے گا. نہیں جی, بالکل بھی. آپ نے صرف اور صرف نام اور ایڈریس ہمارے ساتھ شیئر کرنا ہے اور اس کے بعد ہم بھیج دیں گے آپ کا گفٹ ہیمپر آپ کے گھر تک. لیکن اس کے لیے آپ کی پراپر جو انفارمیشن ہے وہ ہم تک آنا جو ہے وہ لازم ہے. اور اسی طرح سے اگر میں اپنے اگلے سیگمنٹ کی بات کروں جو کہ ہے ہمارا سوال اور جوابات کا سیگمنٹ, اس میں بھی آپ نے کیا کرنا ہے, پارٹیسپیٹ کرنے سے پہلے آپ نے اس چیز کا لازم خیال رکھ لینا ہے کہ نام اور ایڈریس اپنا لازم ٹائپ کریں, ہمیں سینڈ کریں, تاکہ اگر آپ کا سوال جواب سب سے کم وقت میں ہم تک پہنچتا ہے تو آپ اس گفٹ ہیمپر کے حقدار بالکل بن جاتے ہیں. لیکن تب جب آپ اس فارمیٹ کو بھی صحیح طرح سے فالو کرتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے, میں آپ سے پوچھتی ہوں 4 سوالات. ایک گھنٹے میں ہم آپ سے پوچھتے ہیں 4 سوالات. ایک سوال کے ہوتے ہیں 4 آپشنز, اور جس کا ہمیں سب سے کم وقت میں جواب موصول ہوتا ہے نام اور ایڈریس کے ساتھ صحیح پیٹرن کے ساتھ, وہی ہوتا ہے ہمارا ونر. اور اس کو ملتا ہے ہمارے اسپانسرز کی جانب سے گفٹ ہیمپر, جو کہ اسپانسر کیا ہے 6B فوڈ انڈسٹریز نے, اور ان کے کویسچنز میں آپ سے کروں گی آج. اور چونکہ آج ڈے ہے قائد اعظم کا, تو قائد اعظم کے حوالے سے ہی یہ 4 سوالات ہوں گے جس میں آپ بڑھ چڑھ کر حصہ بھی لے سکتے ہیں. تو بالکل جی آپ تیار ہو جائیں, اپنا موبائل فون اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیں, نام اور ایڈریس کو ٹائپ کر لیں تاکہ ان چیزوں میں آپ کا جو ٹائم ہے وہ بالکل بھی ویسٹ نہ ہو, کیونکہ ٹائم آپ کے پاس بہت کم ہوتا ہے, 30 سیکنڈز کا آپ کے پاس ہوتا ہے ٹائم. تو جی میں آج کا پہلا سوال آپ سے پوچھنے جا رہی ہوں جو کہ ہے 6B فوڈ انڈسٹریز کی جانب سے, آپ کی ٹی وی اسکرینز پر بھی آ جائے گا, اور وہ یہ ہے کہ قائد اعظم کے والد ماجد پونجا جناح کا پیشہ کیا تھا. اور آپ کے آپشنز ہیں سرکاری نوکری, زراعت, پرائیویٹ ملازمت یا پھر کاروبار. 4 آپشنز ہیں, چاروں آپشنز آپ کی ٹی وی اسکرینز پر ہیں, اور سوال بھی آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کی ٹی وی اسکرین پر ہے. 4 آپشنز بھی ہیں آپ کے پاس, اور ABCD میں بھی آپ دے سکتے ہیں جواب. کاؤنٹ ڈاؤن بھی ہو چکا ہے, اسٹارٹ. 20 سیکنڈز ہیں آپ کے پاس, اور آپ نے بتانا ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ان چاروں میں سے کون سا آپشن صحیح ہو سکتا ہے. اور اگر فاروق میں آپ سے پوچھوں تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کو اس کا جواب پتہ ہے؟ ابھی آپ بتائیں گے نہیں ہمارے ویورز کو؟ نہیں, میں سوچ رہا ہوں کہ وہ کیا کرتے تھے.
اوکے جی، ٹائم آپ کے لیے آپ کا ختم ہو چکا ہے، لیکن جو فاروق ہیں وہ بھی سوچ رہے ہیں. آپ سوچیں تو سب سے پہلے تو میں آپ کو اس کا صحیح جواب بتا ہی دیتی ہوں. تو آپ کو کیا لگتا ہے، آپ بتائیں. جواب دینے سے پہلے میں چاہتی ہوں کہ آپ بتائیں. میرا خیال ہے وہ کاروبار کرتے تھے، زیادہ میرا بزنس تھا ان کا نا، کاروبار کرتے تھے. بالکل جی، اور آپ نے صحیح جواب دیا ہے. اور دیکھتے ہیں کہ جو ہمارے ویورز ہیں انہوں نے بھی اس کا صحیح جواب دیا ہوگا یا نہیں دیا ہوگا. تو فاروق صاحب نے تو ہمارا بالکل اس کا صحیح جواب دیا ہے، اور کاروبار ہی کرتے ہوتے تھے جو قائد اعظم کے والد ماجد تھے. اور دیکھتے ہیں کہ جو اس کا صحیح جواب ہے وہ کس نے دیا ہے. نورپور سے اس کا جواب آیا ہے، اور جو نام ہے وہ ہے سرور نام ہے ان کا. بہت مبارک ہو آپ کو، آپ نے جیتا ہے 6B فوڈ انڈسٹریز کی طرف سے گفٹ ہیمپر. اور آپ نے کم وقت میں، سب سے کم وقت میں آپ کا جو سوال ہے صحیح پیٹرن کے ساتھ ہم تک آ چکا ہے. اوکے جی، تو دوسرا سوال جو ہے وہ بھی میں آپ سے پوچھ لوں گی، وہ بھی ہمارا 6B فوڈ انڈسٹریز کی طرف سے ہی ہے، اور آپ کی ٹی وی اسکرینز پر بھی آ جائے گا. تو دوبارہ سے تیار ہو جائیں جواب دینے کے لیے. نام اور ایڈریس کو لازم اپنے موبائل پہ آلریڈی پہلے سے ٹائپ کر کے رکھ لیں تاکہ آپ کو مشکل نہ آئے اور ٹائم آپ کا بچ جائے. تو جی آپ کا سوال دوسرا آج کا یہ ہے کہ قائد اعظم کے کتنے بہن بھائی تھے؟ اور آپ کے آپشنز ہیں 2، 4، 6 یا پھر 8. 4 آپشنز ہیں، چاروں آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ کی ٹی وی اسکرینز پر ہیں. آپ نے بتانا ہے کہ ان کے بھائی بہنوں کی کتنی تعداد تھی. 6B فوڈ انڈسٹریز کی طرف سے یہ سوال ہے. اور فاروق آپ بھی سوچ لیں، کیونکہ میں آپ سے بھی پوچھوں گی کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کا کیا جواب ہے. لیکن کاؤنٹ ڈاؤن ابھی ہمارا سٹارٹ ہو چکا ہے. ہماری ویورز کے لیے ٹائم بہت کم ہے. جیسے ہی یہ ٹائم ختم ہوگا تو میں آپ سے پوچھوں گی اور آپ بتائیں گے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ ان کے کتنے بہن بھائی ہیں. اور جو ٹائم ہے وہ بہت کم ہے. واٹس ایپ نمبر آپ کی ٹی وی اسکرینز پر ہے. آپ نے بتانا ہے، 2-3 سیکنڈز ہی رہ گئے ہیں. جلدی سے، اور بالکل یہ سیکنڈز کی ہی گیم ہوتی ہے. ٹائم ہو چکا ہے ختم. میں تو جواب آپ کو بتاؤں گی صحیح، لیکن اس سے پہلے میں فاروق سے پوچھوں گی کہ آپ کو کیا لگتا ہے. میرا خیال نہیں بلکہ مجھے کنفرم ہے کہ ان کے 6 بہن بھائی تھے. اوکے جی، تو واہ، آج جو ہمارے پاس ہمارے گیسٹ ہیں ان کو تو سبھی سوالوں کے صحیح جواب ہیں. اور اگر آپ کو لگتا ہے فاروق آپ ہمارا شو دیکھا کریں، اس سیگمنٹ میں پارٹیسپیٹ کیا کریں، تو آپ ڈیفینیٹلی جیت سکیں گے بہت سے انعامات. تو آپ کو یہ پتہ ہے کہ ان کے جو بہن بھائی تھے وہ کتنے بھائی تھے اور کتنی بہنیں تھیں؟ نہیں، یہ نہیں مجھے کنفرم. اوکے جی، تو 3 بھائی تھے ان کے اور 3 ہی بہنیں تھیں. اور اس کا جواب بھی آ چکا ہے. خوشاب سے اس کا جواب آیا ہے، اور جنید نام ہے ان کا. بہت مبارک ہو آپ کو، آپ نے جیتا ہے 6B فوڈ انڈسٹریز کی طرف سے گفٹ ہیمپر. 2 سوالات ہو چکے ہیں، 2 سوالات ابھی باقی ہیں، وہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے، وہ بھی ہم آپ سے پوچھیں گے 2 سوالات. لیکن ابھی ہم اس کو بریک لگائیں گے تاکہ وہ ہمارے ویورز، ہمارے حضرات جو کہ چاہتے ہیں اس گیم شو میں حصہ لینا، وہ بالکل لیں، اس سیگمنٹ میں بھی حصہ لیں. لیکن جو ابھی ہے، ابھی ہم دوسری چیزیں بھی اپنے اس گیم شو کا حصہ بنائیں گے. اور سیگمنٹ کی بھی میں آپ سے بات کروں گی، لیکن سیگمنٹ سے جو پہلے ہے وہ بھی ہم اور بھی چیزیں شامل کریں گے اپنے شو میں. اور اگر سیگمنٹس کی ہم بات کریں، بالکل جی، لیکن ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ سیگمنٹس کی سے پہلے جو ہمارے گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں ان سے ہم آج ملی نغمہ بھی سنیں، اور وہ بھی ہمیں گنگنا کر سنائیں گے. بالکل جی، اور اب یور ٹرن. میں آپ کو ایک یہ ملی نغمہ جو کہ میری زندگی میں بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے، بلکہ میں نے اپنے فن کا آغاز اگر کیا تھا تو اسی ملی نغمے سے کیا تھا، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ قائد اعظم محمد علی جناح کے لیے، رحمۃ اللہ علیہ کے لیے، یہ سب سے بڑا ٹریبیوٹ تھا جو مسعود رانا صاحب نے پیش کیا تھا. اور اس ملی نغمے کو لے کے میں ساری زندگی چلتا رہا ہوں. جتنے بھی میں نے ریئلٹی شوز اٹینڈ کیے، جتنے بھی میں نے کمپٹیشنز اٹینڈ کیے، اس میں نے یہ ملی نغمہ ٹریبیوٹ کیا جناب حضرت محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ صاحب کو. اور میں آج وہ کوشش کرتا ہوں کہ بہت پرانا ہے، لیکن یہ مسعود رانا صاحب نے گایا تھا. میں اس کا ایک ستائی انترا آپ کو سناتا ہوں. بڑا خوبصورت ملی نغمہ ہے. ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناح، ملت کا پاسباں ہے
محمد علی جناح. ملت ہے جسم جاں ہے محمد علی جناح. ملت ہے جسم جاں ہے محمد علی جناح. ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناح. صد شکر پھر سے گھر میں سفر اپنا کارواں. صد شکر پھر سے گھر میں سفر اپنا کارواں. اور میر کارواں ہے محمد علی جناح. اور میر کارواں ہے محمد علی جناح. ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناح. لگتا ہے ٹھیک جا کے نشانے پہ جس کا تیر. لگتا ہے ٹھیک جا کے نشانے پہ جس کا تیر. ایسی کڑی کماں ہے محمد علی جناح. ایسی کڑی کماں ہے محمد علی جناح. ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناح. ملت ہے جسم جاں ہے محمد علی جناح. بہت خوب فاروق صاحب, ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناح. بالکل جی, بہت خوبصورت ملی نغمہ آپ نے گایا, بہت شکریہ آپ کا. ہمارے ویورز نے بھی انجوائے کیا ہوگا اس کو. اور اب آگے بڑھتے ہیں, اور جیسے کہ میں اپنے سیگمنٹس کے حوالے سے آپ سے بات کر رہی تھی اور 2 سوالات میں آپ سے پوچھ چکی تھی. آپ کو میں نے بریک لگانے کو کہا تھا اور ہم نے بھی اس کو بریک لگائی تھی تاکہ آپ اپنے آپ کو دوبارہ سے ذرا وارم اپ کر لیں اس سیگمنٹ کے لیے, کیونکہ ہمارے بہت سے ویورز چاہتے ہیں کہ ہم اس سیگمنٹ سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکے. 2 سوالات ہو گئے تھے, 2 سوالات باقی تھے جو اب میں آپ سے پوچھنے جا رہی ہوں. آج کا تیسرا سوال جو کہ ہے 6B فوڈ انڈسٹریز کی جانب سے, آپ دیکھیں گے کہ آپ کی ٹی وی سکرینز پر بھی آ جائے گا, اور وہ یہ ہے کہ قائد اعظم نے اسٹیٹ بینک کا افتتاح کب کیا. اور آپ کے آپشنز ہیں 1947, 1948, 1949 یا پھر 1950. 4 آپشنز, چاروں آپ کی ٹی وی سکرینز پر آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹی وی سکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں ایک واٹس ایپ نمبر بھی. اس واٹس ایپ نمبر پر آپ نے بتانا ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کیا صحیح جواب ہو سکتا ہے. اس کا کاؤنٹ ڈاؤن بھی آپ کا سٹارٹ ہو چکا ہے. 20 سیکنڈز رہ گئے ہیں آپ کے پاس. آپ نے جلدی سے بتا دیں. ABCD میں بھی آپ دے سکتے ہیں جواب, تکا بھی لگا سکتے ہیں, بعض اوقات تکا بھی چل جاتا ہوتا ہے. لیکن اگر آپ لیکن قائد اعظم کے بارے میں بچپن سے ہم پڑھتے ہیں اور ہماری بکس پہ بھی ہے, تو زیادہ سے زیادہ مجھے لگتا ہے کہ ہمارے ویورز کو پتا ہونا چاہیے اس حوالے سے. اور جو ٹائم ہے وہ ختم ہو چکا ہے. سب سے پہلے تو میں آپ کو اس کا صحیح جواب بتاؤں گی, لیکن اس سے پہلے میں پوچھوں گی فاروق صاحب سے, آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کا صحیح جواب کیا ہو سکتا ہے, کب کیا تھا انہوں نے؟ میں اندازہ لگا سکتا ہوں کہ 47 میں اگر پاکستان آزاد ہوا ہے. اچھا, تو ظاہر ہے 1 سال تو کم از کم میرا خیال لگا ہی ہوگا پاکستان کو بنتے بناتے اور یہ سارا اسٹیبلش کرتے ہوئے. تو میرا خیال ہے اگر میں تھوڑا سا اس آپشنز کو دیکھتے ہوئے دیکھوں تو میرا خیال ہے 1948 میں میرا خیال کیا ہوگا. بالکل جی, مجھے لگتا ہے کہ کہیں کہیں آپ نے کچھ تکا بھی لگانے کی کوشش کی ہے جو آپ کا صحیح لگا ہے. بالکل جی, اور یہی ہمارا صحیح جواب ہے. 1948 اس کا درست جواب ہے. اور دیکھتے ہیں کہ اور بھی کسی نے اب تکا لگایا ہوگا یا نہیں, اور صحیح آپ اس پہ گئے ہیں کہ 1 سال تو شاید لگا ہی ہوگا. تو دیکھتے ہیں ہمارے ویورز کو کیا لگا ہوگا, کس نے بھیجا ہوگا اس کا صحیح جواب. مظفر گڑھ سے اس کا صحیح جواب آیا ہے, اور نبیل اشرف
अशरफ नाम है इनका, बहुत मुबारक हो आपको, आपने जीता है 6B फूड इंडस्ट्रीज की तरफ से गिफ्ट हैम्पर। बहुत जल्दी आपके घर भी पहुंचा दिया जाएगा। आपने इसका बहुत कम वक्त में इसका सही जवाब दिया है, जो कि हम तक सबसे पहले आपका ही जवाब पहुंचा है। चौथा सवाल है, आज का आखिरी सवाल है इस सेगमेंट का, और जल्दी से बाकी लोग भी तैयार हो जाएं इसको जवाब देने के लिए। और बाज़ हमारे व्यूवर्स और पार्टिसिपेंट्स जो कि जवाब दे रहे हैं और उनको लग रहा है कि हमारा नाम क्यों नहीं आ रहा, जबकि हमारा जो जवाब है शायद उनको लगता है कि सबसे कम वक्त में वो भेज रहे हैं सही जवाब, तो वो ज़रा पैटर्न को भी देख लें कि क्या वो भी फॉलो कर रहे हैं। नाम एड्रेस भी उतना ही ज़रूरी है जितना आपका ज़रूरी है जवाब देना और सही जवाब देना, क्योंकि नाम एड्रेस हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है। नाम एड्रेस के साथ ही हम पता लगा सकते हैं कि वो कहाँ के रिहायशी हैं और हमने उनका जो गिफ्ट हैम्पर है वो कहाँ पर भेजना है। तो जी चौथा सवाल है आपकी टीवी स्क्रीन पर भी आ जाएगा, और वो भी 6B फूड इंडस्ट्रीज की जानिब से ही है, और वो ये है कि कायदे आज़म की तदफीन किस रोज हुई। और आपके ऑप्शंस हैं 11 सितंबर, 12 सितंबर, 13 सितंबर या फिर 14 सितंबर। 4 ऑप्शंस चारों आपकी टीवी स्क्रीन पर हैं। जवाब देने से पहले सवाल एक दफ़ा अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा। और बाज़ ऐसे भी होता है कि हम पेपर भी आता है ना हमारे पास, तो हम जल्दी से सवाल पढ़ते हैं और उसका जवाब लिखना शुरू कर देते हैं। तो जवाब लिखने से पहले आप ये देखें कि सवाल पूछा क्या गया है, तभी आप सही डायरेक्शंस में जा सकते हैं। 15 सेकंड्स हैं आपके पास। व्हाट्सएप नंबर भी है आपकी टीवी स्क्रीन पर। और बिल्कुल मैं चौथा सवाल भी पूछूंगी हमारे गेस्ट से, आज के फारूक साहब से मैं आपसे पूछूंगी कि आपको क्या लगता है इसका क्या सही जवाब है। 3 के तो उन्होंने सही जवाब दे दिए हैं, लेकिन देखते हैं कि चौथे का भी सही जवाब दे पाते हैं या नहीं दे पाते। टाइम आपके लिए खत्म हो चुका है, और सही जवाब बताने से पहले मैं जैसे कि पूछ रही हूँ अपने गेस्ट से, फिर पूछती हूँ कि आपको क्या लगता है कि आप क्या हो सकता है इसका सही जवाब। इसमें भी मैं थोड़ा सा अंदाज़ा ही लगा सकता हूँ, क्योंकि जब 11 सितंबर को कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की डेथ हुई है, तो थोड़ा सा डिस्प्यूट हुआ था जनाजे के हवाले से। 2 जनाजे पढ़ाए गए थे, और मेरा ख्याल है कि एक दिन लेट किया गया था, और नेक्स्ट डे यानी कि उनकी तदफीन हुई थी, मेरा ख्याल 12 सितंबर को उनकी तदफीन हुई थी मेरे अंदाजे के मुताबिक। बिल्कुल जी, और जो आपका अंदाजा है वो बिल्कुल दुरुस्त है, और बिल्कुल जी, और आपने चारों के सही जवाब दिए हैं। और अगर आप हमारे इस सेगमेंट में पार्टिसिपेट करें, बल्कि आपको करना चाहिए, मैं करूंगा जी। अब जब आप घर जाएंगे तो बिल्कुल जी आप रोजाना 5 से 6 बजे तक हमारा ये शो देखेंगे और इस सेगमेंट में पार्टिसिपेट करेंगे, बल्कि ना सिर्फ इस सेगमेंट में पार्टिसिपेट करेंगे, हमारे दूसरे सेगमेंट्स में भी पार्टिसिपेट करेंगे, ताकि जो आपका भी गिफ्ट हैम्पर है आप तक पहुंच जा सके। तो देखते हैं कि जी किसने सही जवाब दिए। उसामा हैं, और इनका जो ताल्लुक है वो है मरी से। बहुत मुबारक हो आपको उसामा, आपने जीता है 6B फूड इंडस्ट्रीज की तरफ से गिफ्ट हैम्पर। आप तक भी ये गिफ्ट हैम्पर बहुत जल्दी पहुंचा दिया जाएगा। सबसे कम वक्त में आपने दिया है इसका दुरुस्त जवाब। तो ये था हमारा सेगमेंट, क्वेश्चन एंड आंसर्स का सेगमेंट, जो कि मैं कंप्लीट कर चुकी हूँ। 4 सवालात होते हैं, चारों मैं आपसे पूछ चुकी हूँ, चारों के सही जवाब दिए हमारे गेस्ट ने, फारूक साहब ने। बहुत मुबारक हो आपको भी। जी जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। ओके जी, तो अब हमारा नेक्स्ट सेगमेंट है जो कि है फाइनल नंबर, और बहुत ही मज़े का और यूनिक सा सेगमेंट है। और फाइनल नंबर में क्या होता है, फाइनल नंबर में भी फारूक साहब मैं आपको भी बताती चलूँ कि हमने लाखों करोड़ों में से एक नंबर निकालना होता है। वो किस तरह से निकालना होता है, आए मैं आपको बताती हूँ, मुझे फॉलो करें, मेरे साथ हैं। ओके जी, तो ये फाइनल नंबर है हमारा, आप यहाँ पर आ जाएं। फाइनल नंबर में क्या करना होता है, जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी टीवी स्क्रीन पर, और फारूक साहब आप भी देख सकते हैं, ये हमारी स्क्रीन, यहाँ पर होगी कंप्यूटराइज शफलिंग। बिल्कुल जी, एक सेगमेंट में हम करते हैं 3 मरहले होते हैं हमारे, और जो सबसे पहला मरहला होता है वो होता है कंप्यूटराइज शफलिंग का। कंप्यूटराइज शफलिंग से हम क्या करते हैं, कंप्यूटर हमने नहीं करना होता, कंप्यूटर ने शफल करना होता है, और एक मोबाइल के 4 डिजिट्स निकालने होते हैं। लास्ट 4 डिजिट्स हमारा ये कंप्यूटर निकालता है, जो कि मैं कहूँगी अभी स्टार्ट हो जाएगा, और 4 डिजिट्स आपके सामने निकल आएंगे। तो सबसे पहले जी कंप्यूटराइज शफलिंग स्टार्ट की जाए।
تو جیسے فاروق صاحب ہماری کمپیوٹرائز شفلنگ سٹارٹ ہوگی تو 4 ڈیجٹس جو ایک موبائل فون کے 4 ڈیجٹس ہوتے ہیں وہ نکل آئیں گے. ایک موبائل فون میں 11 ڈیجٹس ہوتے ہیں اور 4 ڈیجٹس ہم یہاں سے نکالتے ہیں. پھر ہمارے مختلف 2 اور مرحلے ہوتے ہیں, ان کی طرف بھی ہم چلیں گے, اور لاکھوں کروڑوں میں سے ایک نمبر ہم نکالتے ہیں ایسا جو کہ کسی کا بھی نمبر ہو سکتا ہے, رینڈملی نمبر ہو سکتا ہے. تو فاروق صاحب میں آپ سے پوچھوں کہ کیا آپ نے کبھی ٹرائی کیا اپنے بچپن میں کسی کو تنگ کرنے کے لیے کہ میں فون کروں اور کسی کو ایسے تنگ کروں کہ بات کروں کہ کیا یہ نمبر ملتا ہے یا نہیں ملتا؟ نہیں, کبھی ٹرائی تو نہیں کی, اس گیم شو کے بعد شاید ٹرائی کر لوں. نہیں جی, آپ نے ایسا ٹرائی بالکل نہیں کرنا, ہم تو ان کو انعامات دیتے ہیں. تو جو سب سے ہم پہلا مرحلہ ہے اس کو سٹارٹ کرتے ہیں, نمبر کی شفلنگ کرتے ہیں. تو جی شفلنگ سٹارٹ ہو چکی ہے, دیکھتے ہیں کہ آج کا جو ہمارا سب سے پہلا نمبر اور ایک موبائل فون کا لاسٹ ڈیجٹ کیا نکلتا ہے. تو یہ نکل آیا ہے جی 2, بالکل جی 2 نمبر ہمارا سب سے لاسٹ. آپ کے نمبر میں تو نہیں آتا 2؟ 2 نہیں, میری بیگم کی وہ ہے ڈیٹ آف برتھ. اوکے جی, تو دوسرا نمبر بھی آ چکا ہے 0 اینڈ 2 نمبر آ چکے ہیں, اور جن کے بھی موبائل فون کے لاسٹ ڈیجٹس ہیں 102 وہ ہمارے ساتھ ان ہیں, اور باقی جی آہستہ آہستہ آؤٹ ہوتے جاتے ہیں. جیسے ایک نمبر نکلتا ہے تو بہت سے لوگ آؤٹ بھی ہوتے ہیں, بہت سے لوگ ان بھی ہوتے ہیں. چوتھا نمبر بھی آ چکا ہے اور ہمارے جو 4 ڈیجٹس ہیں وہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں. چوتھا جو ڈیجٹ ہے وہ ہے 5, تو نمبر بن چکا ہے 5102. یہ ایک موبائل فون کے لاسٹ 4 ڈیجٹس ہیں جو کہ آپ اپنی ٹی وی سکرینز پر دیکھ سکتے ہیں. 5102 ہمارے نمبر کے لاسٹ 4 ڈیجٹس نکل آئے ہوئے ہیں, اور جن کے بھی یہ لاسٹ 4 ڈیجٹس ہیں وہ کر لیں اپنے آپ کو تیار, اور وہ ہمارے اس سیگمنٹ کا حصہ ہیں, ہمارے شو کا حصہ ہیں, اور وہ آپ اپنے لیے دعا بھی کر سکتے ہیں, اور جو ہمارا نیکسٹ سیگمنٹ ہے اس میں آپ پارٹیسپیٹ بھی کر سکتے ہیں اور بتا سکتے ہیں کہ اور نمبرز کیا نکل سکتے ہیں. تو آگے بڑھتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف. اوکے جی, اور یہ ہے ہمارا نیکسٹ سیگمنٹ نہیں, ایک ہی سیگمنٹ ہے اور اس کا دوسرا مرحلہ ہے. یہ دوسرے مرحلے میں کیا ہونا ہوتا ہے, دوسرے مرحلے میں جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں, فاروق صاحب آپ بھی دیکھ سکتے ہیں, 1 سے لے کر 48 تک ہمارے پاس باکسز ہوتے ہیں, آپشنز ہوتے ہیں, اور اس میں کوئی ایسی چیز نہیں نکلتی ہے, اس میں بھی نمبرز ہی نکلتے ہیں جو کہ ایک موبائل فون کے 3 ڈیجٹس ہوتے ہیں جو کہ ایریا کوڈ ہوتا ہے. اور یہ نکلتا ہے, آپ بتاتے ہیں, ہم آپ سے پوچھتے ہیں, ہمارے جو ویورز ہوتے ہیں ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ آج وہ ہمیں بتائیں کہ کون سا ڈبہ کھولا جائے. ہمارے ویورز تو ہمیں بتاتے ہی ہیں, لیکن آج ہمارے پاس ایک گیسٹ موجود ہیں, تو آج میں یہ چاہوں گی کہ جو ہمارے گیسٹ ہیں ہمیں وہ بتائیں, کیونکہ آج کے جو انہوں نے سوالات کے جواب ہیں وہ بالکل درست دیے ہیں. تو آج جو ان کا گفٹ بنتا ہے نا, شاید وہ یہ بنتا ہے, اور میں آپ کو فاروق صاحب یہ دوں گی کہ آپ ہمیں بتائیں گے کون سا ڈبہ کھولا جائے, تو ہم وہ ڈبہ کھولیں گے. آپ کے لیے میں آسانی کر دیتی ہوں, 1 سے لے کر 48 تک ہمارے پاس باکسز ہیں, اور کوئی بھی ڈبہ بتا سکتے ہیں اگر آپ کو کوئی فیوریٹ ڈبہ لگتا ہے, لیکن اگر آپ کو کچھ بھی لگتا ہے تو آپ وہ بتا سکتے ہیں, اور آپ ہمیں کوئی بھی ڈبہ بتا سکتے ہیں, اور ہو سکتا ہے کہ جو ہماری عوام ہے, جو ہمیں دیکھنے والے ہیں, وہ بھی آپ کے ڈبے کے ساتھ ہی جائے, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ آج آپ کے لیے سارے ہمارے جو ویورز ہیں, ہماری آڈینس ہے, بہت خوش ہوگی, کیونکہ آپ نے آنسرز بہت اچھے دیے اور آپ نے گایا بہت اچھا ہے اور انجوائے کروایا ہے ہمارے جو ویورز ہیں ان کو گھر میں بیٹھے ہوئے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آج ہم کون سا ڈبہ کھولیں گے؟ 48 تک کوئی بھی چوائس کر سکتے ہیں. ہاں, کوئی بھی چوائس کر سکتے ہیں. 1 to 48 تک آپ کے پاس باکسز ہیں, اور آپ بتا سکتے ہیں جو آپ کو لگتا ہے آپ وہ ڈبہ بتائیں گے, اور ہمارے پھر ویورز بھی, جو ہمارے آڈینس ہے جو ہمیں دیکھ رہی ہے, وہ بھی ہمیں بتائیں گے کہ کون سا ڈبہ کھولنا چاہیے. تو آپ بتائیں, تو تاکہ جو ہمارے ویورز ہیں شاید وہ اسی لیے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہمارے جو گیسٹ ہیں وہ بتائیں, تو ہم بھی اس ڈبے کے ساتھ جائیں گے. تو کیا لگتا ہے؟ میرا جو لکی نمبر ہے وہ تو یہ والا ہے 22. اوکے جی, لیکن تھوڑا سا میں یہی کھولیں.
22 देखी जाएगी। 22 बताया है हमारे गेस्ट ने, फारूक साहब ने, तो 22 बताया है, लेकिन हमने व्यूअर्स को भी देखना है हमारे जो हमारे साथ पार्टिसिपेट कर रहे हैं फारूक साहब कि वो हमें कौन सा नंबर बताते हैं। तो अगर ज़्यादा सजेशंस हमें या 20 सजेशंस भी हमें 22 की आ जाती हैं तो हम 22 खोल लेंगे। तो जी आपने बताना है, बल्कि मैं भी आज आपको कहूँगी कि आप इसी डब्बे के हवाले से ही बताएं, क्योंकि हमारे गेस्ट हमारे पास मौजूद हैं, आए हुए हैं हमारे पास, उन्होंने 22 बताया है। तो देखते हैं कि पहले जब हम लोग खेलते हैं आपस में फारूक साहब, तो हम मेरे साथ मेरे को एंकर होते हैं, तो हम लोग जब डिस्कस कर रहे होते हैं तो बहुत कम होता है कि जो हमारी ऑडियंस है या जो हमारी आवाम है, हमें देखने वाले हैं, कि वो हमारे साथ जाएं। हम तो अपने डब्बे बताते ही हैं कि ये खुलना चाहिए, ये खुलना चाहिए, लेकिन वो खुलता तो नहीं है, बाजुकात ऐसा हो भी जाता है। मेरे साथ अभी तक नहीं हुआ तो देखते हैं आपके साथ हुआ है या नहीं हुआ। बिल्कुल जी, और पब्लिक हमारी जो है मुझे लगता है कि वो आपको बहुत पसंद कर रही है फारूक साहब, क्योंकि उन्होंने भी यही डब्बा रिकमेंड किया है, उन्होंने भी सजेस्ट हमें यही डब्बा किया है। बहुत ज़्यादा जो सजेशंस आई हैं वो 22 की ही आई हैं। तो हम आपके साथ तो जाएंगे, बल्कि हम अपनी ऑडियंस के साथ भी जाएंगे। तो 22 को ही खोल लेते हैं और देखते हैं कि इसमें से आज जो एरिया कोड है वो क्या निकलता है। आ जाएं जी, हम अपनी सीट्स पे वापस चलते हैं। ओके जी, तो 4 जो डिजिट्स हैं वो तो हमारे निकल आए हैं, और किस तरह से निकले आपने देखा, कंप्यूटराइज शफलिंग से हमारे लास्ट 4 डिजिट्स एक नंबर के निकले हैं। बाकी के जो 3 डिजिट्स हैं वो भी हम निकालेंगे, और उसके लिए एक डब्बा जो आप लोगों ने भी सजेस्ट किया, जो हमारे गेस्ट ने भी सजेस्ट किया, वो था 22, उसमें से निकाला है मैंने ये पेज। इस पे होगा 3 डिजिट्स का एरिया कोड, और वो देख लेते हैं कि वो क्या है, और वो है जी 463। बिल्कुल जी, 463 आज का ये एरिया कोड निकला है। 3 डिजिट्स का ये नंबर है। 4 डिजिट्स हमारे पहले निकल आए हैं जो कि हैं 5102, और नंबर हमारा कंप्लीट हो चुका है इसके साथ 4635102। ये आज का हमारा नंबर है। और अब ये नंबर निकलने के बाद बात रह जाती है सिर्फ और सिर्फ 42 लोगों तक। पहले ये जो हमारी गेम थी वो थी लाखों करोड़ों के दरमियान, लेकिन अब बात रह जाती है सिर्फ और सिर्फ 42 तक। और वो किस तरह से रहती है, जब हम अपने तीसरे मरहले की जानिब जाएंगे तो हम आपको बिल्कुल बताएंगे। तो हम चलते हैं अपने तीसरे मरहले की जानिब, और हम अपने गेस्ट को भी लेकर चलते हैं। और मुझे लगता है कि जब आप हमारा शो देखेंगे, और ये हमारा तीसरा मरहला, आप जब देखेंगे हमारा शो तो आपको पता चलेगा कि आज तो बिल्कुल आपको पता चला ही होगा, लेकिन आगे भी आपको चाहिए कि आप हमारा शो देखें, पार्टिसिपेट करें और जीतें बहुत से इनामात। और बाजुकात आपका भी नंबर निकल सकता है, क्योंकि ये रैंडमली हम नंबर निकालते हैं। और ये हमारा तीसरा मरहला जो कि है स्पिन बोर्ड, इसको हम करते हैं स्पिन। और कोई भी जो कोड एक मोबाइल फ़ोन पे लगता है, सबसे पहले कोड 5 कंपनीज पाकिस्तान में काम कर रही हैं जिनके 42 कोड्स होते हैं, और हम इसको स्पिन करते हैं। और स्पिन करने के बाद जिस पर भी ये स्पिन बोर्ड रुकता है, कोई भी कोड, वो हम ऐड करते हैं अपने निकले गए नंबर के साथ। और जैसे ही वो ऐड होता है हम करते हैं उस नंबर पर फ़ोन, करते हैं चिट चैट, और जैसी हमारी उनसे बात होती है तो वो बिल्कुल जीते हैं इनाम भी। और फारूक साहब आप बताएं कि आपको क्या लगता है कि आज कौन सा कोड निकलेगा? ये वाला या ये कोड नहीं, कोड हमारे बिल्कुल अभी जब आप इसको स्पिन करेंगे, और आज बल्कि मैं रिक्वेस्ट करूंगी हमारे गेस्ट से कि आप इसको स्पिन करें और कोई भी कोड रैंडमली देखते हैं कि कौन सा निकलता है, जो कि जाएगा हमारे निकले गए इन 7 डिजिट्स के साथ। तो आप ही इसको स्पिन करें जी। ओके जी, बहुत आराम से स्लोली सा इन्होंने स्पिन किया है, लेकिन नेक्स्ट टाइम अगर नेक्स्ट टाइम भी करना पड़ा तो आप करेंगे। ओके जी, तो ये रुक रहा है, ये जहां पे भी रुकेगा, जैसे कि आपने देखा 42 कोड्स हैं और ये रुक चुका है। नहीं जी, ये टाई हो चुके हैं क्योंकि आपने बहुत स्लोली इसको किया था। अब आप इसको थोड़ा फास्ट करेंगे, स्पिन करें इसको दोबारा से, और देखते हैं कि अब कौन सा कोड निकलेगा। कोई भी जो कोड निकलता है, और आपको लगता क्या है फारूक की? मुझे तो 0300 लग रहा है। ओके जी, तो इनको तो जैस लग रहा है कि 0300, आपका तो नहीं है कहीं 0300, इसीलिए आप उसके साथ हैं। ओके जी, तो देखते हैं कि जैस नहीं जी, और फिर ये टाई हो चुका है और दोबारा से आपको इसको स्पिन करना पड़ेगा।
ओके जी, तो हम ट्राई तो करते हैं, बार बार ट्राई करते हैं ताकि कोई एक नंबर हमारा निकल आए और जब वो निकले तो हमारी उनसे बात हो सके, क्योंकि हमारे ये शो का मोटिव ही यही होता है कि हम कोई नंबर निकालें जिस पे हमारी बात भी हो सके। ओके जी, तो देखते हैं कि अब ये स्पिन बोर्ड कहाँ पर रुकता है। अब तो नहीं टाई होना चाहिए, 2 बार हो चुका है। अब हम चाहते हैं, क्योंकि टाइम हमारे पास बहुत कम होता है, टाइम की लिमिटेशन होती है, और ये बिल्कुल जैज ही निकल आया है, लेकिन जैज का वो कोड तो नहीं निकला, लेकिन निकला जैज ही है, और ये नंबर इस तरह से कंप्लीट हुआ है 030446350102। तो ये नंबर है हमारा, जो कि आप देख सकते हैं आपकी टीवी स्क्रीन पर 030446350102, और इस पर करेंगे फोन। लेकिन ये जो नंबर है ये ऑफ है, तो हम करेंगे दोबारा से ट्राई। तो फारूक साहब आप दोबारा से ट्राई करें और दोबारा से स्पिन करें और देखते हैं कि अब कौन सा कोड निकलता है। तो फारूक साहब हम बार बार कोशिश करते हैं कि जो हमारा ये नंबर निकला है इसके साथ कोई भी कोड ऐसा निकले जिस पर बेल जाए और हमारी बात भी हो, क्योंकि नंबर्स तो हम निकाल लेते हैं कंप्यूटराइज शफलिंग से, उसके बाद हमारे बॉक्सेस से एक नंबर कंप्लीट होता है, लेकिन उसके बाद जब हमारा लकी विनर हमें नहीं मिलता तो हमें बड़ा अफसोस होता है, नाउमीदी होती है, और हम चाहते हैं कि आज ये नाउमीदी ना हो, आज हमें कोई गिफ्ट मिल जाए। और ये आ चुका है यूफोन 0334 और हमारा नंबर कंप्लीट होता है 033446350102। ये हमारा नंबर यूफोन के कोड के साथ कंप्लीट हुआ है, और देखते हैं कि ये नंबर मिलता है या नहीं मिलता, लेकिन ये भी ऑफ है। और इसके बाद हम लास्ट ट्राई करेंगे, टाइम हमारा कम है, लास्ट ट्राई करें फारूक साहब, और देखते हैं कि अब नंबर निकलता है या नहीं निकलता। होपफुली अब निकल आए नंबर, कोई एक ऐसा कोड निकले जो कि इस नंबर के साथ जब मिले तो फ़ोन पे बेल भी जाए, उनका नंबर एक्टिवेट भी हो और हमारी उनसे बात भी हो, क्योंकि आज एक मुबारक दिन है और हमारे पास गेस्ट भी मौजूद हैं। तो देखते हैं कि आज कोई हमारा लकी विनर भी निकलता है या नहीं निकलता। तो ये रुक रहा है, बल्कि फिर रुक गया दोबारा से स्पिन हो चुके हैं। ओके जी, दोबारा से यूफोन आ चुके हैं और वही दोबारा से आ चुका है। तो दोबारा से फिर आप घुमाएंगे इसको, दोबारा से घुमाएं, इस दफ़ा ज़रा ज़ोर से घुमाइएगा ताकि कोई अच्छा सा और नंबर निकल आए आज फारूक साहब। तो देखते हैं कि अब कौन सा नंबर निकलता है, और कोई भी जो नंबर निकलेगा उस पर हम करते हैं फ़ोन और राब्ता करने की कोशिश करते हैं उनसे, और कभी हमारा राब्ता हो जाता है, कभी नहीं हो पाता, और जब होता है तो हमें बड़ी खुशी होती है। ये जैज़ निकल आया है, दोबारा से जैज़ निकल आया है। मुझे लगता है कि आपकी लक भी बहुत काम कर रही है, और हमारा नंबर जो है वो इस तरह से कंप्लीट हुआ है 030646350102। बिल्कुल जी, ये जैज़ के साथ 0306 अब हमारा नंबर कंप्लीट हो चुका है, और देखते हैं कि इस पे हमारी बात हो पाती है या नहीं हो पाती। तो फारूक साहब हम अपनी जगहों पर वापस चलते हैं, ये हमारी लास्ट ट्राई थी आज की, और देखते हैं कि इस नंबर पर बात हो पाती है नहीं हो पाती। हमारी टीम हमें बता रही है कि बेल तो जा रही है, लेकिन बेल तो नहीं जा रही है, लेकिन नंबर बिजी जा रहा है। तो देखते हैं कि बाजुकात सिग्नल्स का मसला हो सकता है, बाजुकात कोई आप किसी ऐसी जगह पर होते हैं जहाँ पर आपको सिग्नल्स नहीं प्रोवाइड होते हैं, कोई नहीं मसला, जहाँ पर आपका लाखों करोड़ों में से एक नंबर निकला है। तो बिल्कुल जी, तो देखते हैं कि आपका नंबर तो निकल आए, लेकिन आपसे बात हो पाती है नहीं हो पाती, क्योंकि बात होना लाजिम है। नंबर तो बिजी जा रहा है, तो प्रोग्राम का वक्त भी हमारा ख़त्म हो चुका है। आज हम बहुत से सेगमेंट्स हम करना चाहते थे लेकिन नहीं कर पाए, टाइम हमारे पास कम था, और जो हमारे पास गेस्ट मौजूद हैं, हमें बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आई हैं व्हाट्सएप पे फारूक साहब के आपसे जाते जाते एक गाना लाजिम हो जाए, तो इसलिए हम एक और ट्राई तो नहीं कर सके। और फिर मेरी तो आपसे फिर दोबारा कल मुलाकात होगी। जाते जाते हम सुनते हैं फारूक साहब से एक और